अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहिस समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस पेशकश में मैं आपके सामने गैर अहमदी उलमा की चंद बेबुनियाद तावीलात का रद्द पेश करूँगा और ये बताऊंगा कि उनके मुतज़ाद अकीदे को जब वो ख़ुद एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, उसकी तावीलात करने की कोशिश करते हैं, तो वो कुरान और हदीस से कितनी दूर होती हैं। गैर अहमदी उलमा एक तरफ तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कतई तौर पर आखिरी नबी करार देते हैं और उनके बाद किसी नबी के आने का इनकार करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ कुर्ब क़यामत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद का अक़ीदा भी रखते हैं, जो कि ख़ुद एक नबी हैं। मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की तरफ से शाया करदा किताब तोहफ़ा कादियानियत की जिल्द सोम के सफ़ा 84 पर मोहम्मद यूसुफ़ लुधियानवी साहब इमाम इब्न हज़म रहमतुल्लाह अलैह की ये इबारत नकल करते हैं, जिसमें उन्होंने लिखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़बर दी कि आपके बाद कोई नबी नहीं, मगर इससे वो अक़ीदा मुस्तस्ना है जिसके बारे में सही अहादीस वारिद हुई हैं, यानी ईसा अलैहिस्सलाम का नाजिल होना। इसी तरह एक मशहूर मुआनिद अहमदियत अनवर शाह कश्मीरी मुकदमा बहावलपुर में गवाही देते हुए कहता है, मुदैया की तरफ से जैसा कि ऊपर दर्ज किया गया, बहवाला आयात कुरानी व अहादीसो अजमाए उम्मत ये दिखला दिया गया है कि हजूर अलैहिस्सलाम के बाद और कोई नबी नहीं हो सकता बजूस उसके कि उसकी इस्तिस्ना हजूर ने खुद कर दी, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। अवाम को जब इनके इस मुतज़ाद अक़ीदे की निशानदेही की जाती है तो उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह के मिस्ताक इनमें से बाज़ तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नबूवत से ही माज़ूल कर देते हैं और कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नबी की हैसियत से नहीं, बल्कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती की हैसियत से तशरीफ़ लाएंगे। अवाम तो खैर कुरान करीम की तालीमात से नावाकिफ़ होते ही हैं, लेकिन उलमा जो कुरान दानी और अरबी दानी का दावा करते हैं, वो जानबूझकर अवाम उन्नास को धोखा देते हैं और उनकी इस गलती की इस्लाह नहीं करते। इस तौजीह का रद्द सूरह मरियम की मंदरजा झैल आयत करती है, जिसके मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जहाँ भी होंगे नबी होंगे। सूरह मरियम जो 19 नंबर की सूरत है, उसकी आयत 31-32 में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताबा वजालनी नबीयम वजालनी मुबारकन ऐनमा कुन्तो। उसने कहा, यकीनन मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब अता की है और मुझे नबी बनाया है, नीज़ मुझे मुबारक बनाया है जहाँ कहीं मैं हूँ। गोया उनकी नबूवत उनकी हयात जिस्मानी के साथ लाज़िम व मलज़ूम है और उनके दौर नबूवत के अख्ताम का मतलब उनकी जिस्मानी मौत है। अगर वो अब तक ज़िंदा हैं तो अब तक नबी भी हैं, और अगर इस दुनिया में दोबारा तशरीफ़ लाएंगे तो एक नबी की हैसियत से तशरीफ़ लाएंगे, ना कि एक आम इंसान की हैसियत से। कुरान करीम की शहादत के अलावा मुस्लिम किताबुल फितन व शरात सात में नवास बिन समान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी एक हदीस में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को 4 मरतबा नबी अल्लाह कहकर पुकारा गया है। इसके अलावा कुरान करीम की और अहादीस की इस वाज़ेह तसरीह के अलावा कदीम उलमा ने भी ये बात तसरीहन लिखी है कि नबी माज़ूल नहीं हो सकता। इमाम जलालुद्दीन नसीउती रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, फ़इन तख़य्यला नफ़्सहु अन्ना ईसा अलैहिस्सलाम क़द ज़हबा अन्हु वस्फ़ नबुव्वता फ़हाज़ा क़ौल यक़ारिबुल कुफ़्र लिअन्न नबिय्य ला यज़हबु अन्हु वस्फ़ नबुव्वता अबदन हत्ता बाद मौतिही। ये किताब नज़ूल ईसा इब्न मरियम आखिर ज़मान सफ़ा 27 पर लिखी गई है और इसका तर्जुमा ये है कि
کہ اگر وہ یہ خیال کرتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے وصف نبوت جاتا رہے گا تو یہ قول کفر کے قریب ہے، کیونکہ نبی سے اس کا وصف نبوت کبھی بھی جدا نہیں ہوتا، یہاں تک کہ اس کی موت کے بعد بھی نہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ثانی کے وقت نبی ہونا خود مجلس تحفظ ختم نبوت کے مولویوں کو بھی مسلم ہے۔ یوسف لدھیانوی نے اپنی کتاب تحفہ قادیانیت جلد اول میں صفحہ 361 پر علامہ سفارینی کی کتاب لوام انوار البہیہ کی یہ عبارت درج کی ہے: امت کا اجماع منعقد ہو چکا ہے کہ وہ نازل ہو کر شریعت محمدیہ کے مطابق عمل کریں گے اور آسمان سے اترتے وقت کوئی الگ شریعت لے کر نہیں اتریں گے، اگرچہ ان کی نبوت ان کے ساتھ قائم رہے گی اور وہ نبوت کے ساتھ متصف ہوں گے۔ اسی کتاب کے صفحہ 363 پر امام جلال الدین السیوطی کے رسالہ الاعلام بحکم عیسیٰ علیہ السلام کی یہ عبارت درج کی گئی ہے اور اس کا ترجمہ ہے: پھر اس مدعی سے کہا جائے گا کہ کیا تم اس حدیث کے ظاہر کو لیتے ہو اور جو مطلب ہم نے اس کا کیا ہے اس پر محمول نہیں کرتے ہو؟ تو اس صورت میں تجھے دو میں سے ایک صورت لازم آئے گی، یا یہ کہ نزول عیسیٰ علیہ السلام کی نفی کرو یا بوقت نزول ان سے نبوت کی نفی کرو، اور یہ دونوں باتیں کفر ہیں۔ تحفہ قادیانیت کی جلد سوم میں یوسف لدھیانوی صفحہ 179 پر 179 پر علامہ سعد الدین مسعود التفتازانی کی کتاب شرح مقاصد کی عبارت درج کرتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے: حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت اگرچہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہوں گے لیکن نبوت سے معزول نہیں ہوں گے، اس لیے یقیناً وہ امام مہدی سے افضل ہوں گے۔ اسی کتاب کے صفحہ 182 پر اسی ضمن میں امام تقی الدین سبکی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب التعظیم والمنہ فی تفسیر قولہ تعالی لتؤمنن بہ ولتنصرنہ کی یہ عبارت لکھتے ہیں، جس کا ترجمہ انہوں نے کیا ہے: بس اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے زمانے میں موجود ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع ان پر واجب ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام آخری زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر اتریں گے، حالانکہ وہ بدستور نبی مکرم ہوں گے۔ ایسا نہیں جیسا کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ محض اس امت کے ایک فرد بن کر آئیں گے۔ بلا شبہ وہ اس امت کے ایک فرد بھی ہوں گے، کیونکہ جیسا کہ ہم نے کہا وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق قرآن و سنت کے ساتھ حکم کریں گے، اور شریعت کے تمام اوامر و نواہی جیسا کہ دیگر افراد امت سے متعلق ہیں ان کے متعلق بھی ہوں گے۔ اس کے باوجود وہ بدستور نبی مکرم ہوں گے اور ان کی نبوت میں ذرا بھی کمی نہیں آئے گی۔ بعض علماء جو اس دلیل کو بخوبی سمجھتے ہیں اور کسی بھی نبی کی نبوت سے معزولی کا عقیدہ نہیں رکھتے، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری نبی ہونے کا عقیدہ رکھنے کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک اور نبی کے آنے پر ایمان رکھنے سے پیدا ہونے والے اس تضاد کو یہ کہتے ہوئے دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے بعد کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہو سکتا، لیکن پرانا نبی جس کو آپ سے پہلے نبوت ملی ہو وہ دوبارہ آ سکتا ہے۔ اس توجیہ کا قرآن و حدیث میں قطعاً کوئی ثبوت نہیں ملتا، بلکہ اس کے مخالف احادیث پائی جاتی ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے: ان ابی ہریرہ قالوا یا رسول اللہ متی وجبت لک النبوۃ قال و آدم و بین الروح والجسد، رواہ ترمذی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر نبوت کب واجب ہوئی؟ آپ نے فرمایا اس وقت جب کہ آدم اپنی روح اور جسم کے درمیان تھا۔ اسے ترمذی نے روایت کیا، اور سامعین یہ حدیث میں نے مشکات کتاب الفضائل والشمائل باب فضائل سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ کو پیش کی ہے، اور اس کے نیچے ہی ایک دوسری حدیث ہے جس میں حضور فرماتے ہیں کہ انی عند اللہ مکتوب خاتم النبیین و ان آدم لمنجدل فی طینتہ۔ میں اس وقت بھی خاتم النبیین تھا جب آدم اپنی مٹی میں گندھا ہوا پڑا تھا۔ گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ صرف یہ کہ سب سے پہلے نبوت عطا ہو چکی تھی،
बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबीयीन भी बनाया जा चुका था और तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम को आपके बाद ही नबूवत मिली है। इस हदीस के बारे में मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अल-मौज़ूआत सुग़रा के सफ़ा 142 और 143 पर लिखते हैं कि यह हदीस मुतअद्दिद तरीक़ से बयान की गई है और वो उसे मसनद अहमद, इमाम बुखारी की तारीख़, तिरमिज़ी, अबू नईम, अल-मुस्तदरिक लिल हाकिम और दीगर मुहद्दिसीन के हवालों से सही करार देते हैं। गैर अहमदी उलमा एक तावील ये भी पेश करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बासत में आखिरी हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनसे पहले नबी बनाए जा चुके हैं और मबूस हो चुके हैं, अब दोबारा मबूस नहीं होंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले पैदा हुए थे और अभी तक ज़िंदा हैं। चुनांचे पहले पैदा और पहले मबूस होने वाला नबी तो आ सकता है, लेकिन आपके बाद ना तो कोई नबी पैदा होगा और ना ही मबूस होगा। इस बात का जवाब ये है कि अव्वल तो इस दलील का सबूत कुरान और हदीस में किसी जगह मौजूद नहीं कि नया नबी पैदा या मबूस नहीं हो सकता। अभी मैंने आपको बताया मिशकात किताबुल फ़ज़ाइल व शमाइल बाब फ़ज़ाइल सैयदुल मुरसलीन से कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले ना सिर्फ नबी बल्कि ख़ातमुन नबीयीन बनाया जा चुका था, आदम की पैदाइश से भी पहले, और जितने भी अंबिया को नबूवत मिली है सबको आपके बाद ही मिली है। दूसरा ये कि मुस्लिम किताबुल फितन बाब ज़िक्र दज्जाल में मज़कूर एक हदीस के मुताबिक कुर्बे क़यामत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बतौर नबी मबूस किया जाएगा, जैसे कि इसके अल्फाज हैं, इस बासल्लाहुल मसीह बना मरियम, जब अल्लाह ताला मसीह इब्ने मरियम को मबूस करेगा। चुनाचे पहले पैदा होना या पहले मबूस होना या बाद में पैदा होना और बाद में मबूस होना, इसकी कोई दलील कुरान करीम के अंदर मौजूद नहीं है, बल्कि उसके मुखालिफ मैंने आपकी खिदमत में ये दो अहादीस पेश की हैं। गैर अहमदी उलमा के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत कदीम है, इसलिए वो तशरीफ़ ला सकते हैं, जबकि जदीद नबूवत वाला नबी नहीं आ सकता। यानी वो ये कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पहले नबूवत मिल चुकी है, वो पहले नबी बन चुके हैं, अब किसी को नबी बनाया नहीं जाएगा। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि इस बात का कुरान और हदीस में कोई सबूत नहीं है, ये मन घड़त एक अकीदा है, एक ऐसी तौजीह है जिसे लोगों को मुतमईन करने के लिए बनाया गया है। लेकिन अगर इनके अपने अकीदे का तज्ज़िया किया जाए तो मालूम होगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी अपनी पुरानी नबूवत के साथ नहीं बल्कि एक नई नबूवत के साथ तशरीफ़ लाएंगे। उनकी जो पुरानी नबूवत है वो महज़ बनी इसराइल तक महदूद थी, जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, व रसूलन इला बनी इसराइल, और वह रसूल होगा बनी इसराइल की तरफ। और ख़ुद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को मुखातिब करते हुए इरशाद फरमाते हैं, व इसकाल इसबना मरियमा या बनी इसराइला इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम। और याद करो जब ईसा इब्ने मरियम ने कहा, ए बनी इसराइल, यकीनन मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल हूँ। जबकि अपनी आमद सानी में गैर अहमदी उलमा के बकौल वो तमाम दुनिया के मुसलमानों के मुता नबी और ख़लीफ़ा की हैसियत से तशरीफ़ लाएंगे, जो कि एक नई नबूवत और नया ओहदा है जो उन्हें पहले हासिल नहीं था। हयात ईसा अलैहिस्सलाम की मज़ूमा दलील देते हुए वो सूरह ज़ुख़रुफ़ की ये आयत पेश करते हैं, वइन्नहु लइल्मुन लिस्साअति फला तमतरुन्ना बिहा वत्तबिऊनी हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम। और वो तो यकीनन इनकलाब की घड़ी की पहचान होगा, बस तुम उस पर हरगिज़ कोई शक ना करो और मेरी पैरवी करो, ये सीधा रास्ता है। गैर अहमदी उलमा की दलील ये है कि इस आयत में ये बताया गया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत की निशानी है और इनका नुज़ूल इस बात की दलील होगा कि अब क़यामत नज़दीक है। इस दलील पर गुफ्तगू करने के बजाय मैं इस आयत से अगली चंद आयत पेश करता हूँ, जिनमें यह बताया गया है कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे तो तमाम लोगों से अपनी अताअत का मुतालबा करेंगे। हालांकि इससे पहले वो सिर्फ बनी इसराइल से, जिनकी तरफ वो रसूल बनाकर भेजे गए थे, अताअत का मुतालबा करते थे। आयात का सियाक़ो सबाक़ भी ये बता रहा है कि यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पहले दौर की नहीं बल्कि कुर्बे क़यामत में आमद सानी की बात हो रही है। अल्लाह ताला फरमाता है, वला यसुद्दन्नकुम शैतानो इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन।
ولما جاء عیسیٰ بالبینات قال قد جئتکم بالحکمت ولأبین لکم بعد الذی تختلفون فیہ فاتقوا اللہ واطیعونی ان اللہ هو ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم فاختلف الاحزاب من بینہم فویل للذین ظلموا من عذاب یوم علیم هل ينظرون الا الساعة ان تأتیہم بغتۃ وهم لا یشعرون الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین۔ اور شیطان تمہیں ہرگز روک نہ سکے، یقیناً وہ تمہارا کھلا کھلا دشمن ہے۔ اور جب عیسیٰ کھلے کھلے نشانات کے ساتھ آ گیا تو اس نے کہا یقیناً میں تمہارے پاس حکمت لایا ہوں، اور اس لیے آیا ہوں کہ تمہارے سامنے بعض وہ باتیں جن میں تم اختلاف کرتے ہو کھول کر بیان کروں۔ بس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو، یقیناً اللہ ہی ہے جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، بس اس کی عبادت کرو، یہ سیدھا راستہ ہے۔ بس ان کے اندر ہی سے گروہوں نے اختلاف کیا، بس ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ہلاکت ہو دردناک دن کے عذاب کی صورت میں۔ کیا وہ اس کے سوا کچھ اور انتظار کر رہے ہیں کہ قیامت کی گھڑی ان کے پاس اچانک اس طرح آ جائے کہ انہیں پتہ بھی نہ چلے؟ اس دن بعض گہرے دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے سوائے متقیوں کے۔ ان آیات سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر وہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے تو پرانی نبوت کے ساتھ نہیں جو کہ محض بنی اسرائیل تک محدود تھی، بلکہ ایک نئی نبوت کے ساتھ جو تمام عالم پر محیط ہوگی، اور یہ ایک ایسی نئی نبوت ہے جو پہلے انہیں حاصل نہیں تھی۔ جبکہ غیر احمدی علماء کے نزدیک اب پرانی نبوت تو آ سکتی ہے، نئی نہیں، لیکن جیسا کہ یہاں ثابت ہو گیا کہ اگر بالفرض محال پرانا نبی بھی آئے گا تو وہ نئی نبوت کے ساتھ آئے گا۔ مجلس تحفظ ختم نبوت کی ویب سائٹ پر اگر نزول عیسیٰ علیہ السلام ہوا تو آخری نبی کون کے زیر عنوان لکھا ہے اگر کسی شخص کے 4 بیٹے ہوں تو آخری وہ کہلائے گا جو پیدائش میں آخری ہے، یعنی چوتھا بیٹا۔ اب اگر تیسرا بیٹا چوتھے سے بعد میں بھی فوت ہو تو بھی آخری چوتھا ہی رہے گا جو کہ پیدائش میں آخری ہے، لیکن اگر چوتھے کے بعد ایک اور بیٹا پیدا ہو جاتا ہے تو چوتھا بیٹا آخری نہیں رہتا بلکہ 5واں آخری بن جائے گا۔ اسی طرح اگر 5ویں کے بعد ایک اور بیٹا پیدا ہو جائے تو 5واں بیٹا آخری نہیں رہے گا بلکہ 6واں آخری بن جائے گا۔ یہاں پر یہ بات لکھتے ہوئے مولوی صاحب اس بات کو فراموش کر گئے کہ اس مثال میں وہ آخری بیٹا محض پیدا ہونے کے سلسلے میں مراد لے رہے ہیں، لیکن اس بیٹے کو جو سب سے آخر میں فوت ہوگا مرنے کے لحاظ سے سب سے آخری قرار دیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا اپنے عقیدے کے لحاظ سے غیر احمدی علماء کو نادانستگی میں ختم نبوت کو 2 حصوں میں تقسیم کرنا پڑتا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا ہونے جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وفات پانے کے لحاظ سے آخری نبی ماننا پڑتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ آنے کی عقیدے کی تحقیق کرتے ہوئے جہاں دیگر سوالات پیدا ہوتے ہیں وہاں ایک پیچیدہ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ غیر احمدی علماء کے نزدیک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں جن کے بعد کوئی دوسرا نبی نہیں آ سکتا، تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو خود ایک نبی ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کیسے آ سکتے ہیں؟ اس کی کچھ وضاحتیں جو وہ پیش کرتے ہیں ان کی تردید میں نے آپ کی خدمت میں بھی پیش کی۔ اس کے علاوہ ایک بات وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ نبی نہیں بلکہ امتی کی حیثیت سے ہوں گے۔ اب وہ نبی نہیں ہوں گے اس کی تردید میں نے آپ کو ابھی قرآن سے، احادیث سے اور علماء کے اقوال سے بتا دیا۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ وہ امتی ہوں گے، اس کے بارے میں عرض کرتا ہوں کہ یہ بات بھی قرآن اور حدیث کے خلاف ہے اور عقل کے بھی۔ امتی ہمیشہ امت کے معرض وجود میں آنے کے بعد اس کا فرد بن سکتا ہے، اس سے پہلے نہیں۔ جس طرح پنجابی میں ایک پہلی بھی ہے اور طنزیہ جملہ بھی ہے کہ ماں جمی نہیں پت کوٹھے تھے، یعنی ماں کے پیدا ہونے سے بھی پہلے بیٹا چھت پر جا پہنچا۔ جس طرح یہ ناممکن ہے کہ ماں پیدا نہ ہوئی ہو اور بیٹا پہلے دنیا میں آ جائے، اسی طرح امت کے معرض وجود میں آنے سے پہلے کسی کا امتی کا کہلانا محال ہے، چاہے وہ شخص پہلے سے دنیا میں موجود ہو۔ قرآن کریم کے مطابق امت کتاب کے نزول سے معرض وجود میں آتی ہے، جیسا کہ سورہ آل عمران کی اس آیت سے واضح ہوتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ
یہود و نصارہ کے ایک جھگڑے کا اس طرح فیصلہ فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا اہل الکتاب لما تحاجون فی ابراہیم وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدہ افلا تعقلون۔ اے اہل کتاب، تم ابراہیم کے بارے میں کیوں جھگڑتے ہو حالانکہ تورات اور انجیل نہیں اتاری گئیں مگر اس کے بعد، بس کیا تم عقل نہیں کرتے؟ اب جھگڑا یہ تھا کہ یہودی کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے، جبکہ عیسائی کہتے ہیں کہ وہ عیسائی تھے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے اس جھگڑے کا فیصلہ کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ تورات اور انجیل تو دونوں اس کے بعد نازل کی گئی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تورات کے نازل ہونے سے یہودی امت بنی اور انجیل کے نازل ہونے سے عیسائی امت بنی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ تو ان دونوں کتابوں کے نزول سے، یعنی کہ ان دونوں امتوں کے مارز وجود میں آنے سے پہلے اس دنیا میں تشریف لا چکے تھے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ افلا تعقلون، تم عقل نہیں کرتے کہ وہ کیسے تمہاری امتوں کا ایک فرد بن سکتا ہے، جبکہ وہ تو ان دونوں کتابوں کے نزول سے پہلے تھا اور تمہاری امتیں ان کتابوں کے نزول سے بنی ہیں۔ تفسیر البحر المحیط میں علامہ ابی حیان الاندلسی اس نظریے کی تائید میں مندرجہ بالا آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں بِأَنَّ شریعت اليہود والنصارى متاخرۃ عن ابراہیم وهو متقدم علیہما ومحال ان ينسب المتقدم الى المتاخر ولظہور فساد هذه الدعوى افلا تعقلون ای هذا کلام من لا یعقل۔ کیونکہ یہود و نصارہ کی شریعت بعد میں تھی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ان سے پہلے تھے، اور پہلے والے کو بعد سے نسبت دینا محال ہے، اور اس دعوے کے فساد کو ظاہر کرنے کو فرمایا کیا تم عقل نہیں کرتے، یعنی یہ کہ اس کلام میں کوئی عقل نہیں۔ اس آیت کریمہ میں جو اصول بیان کیا گیا ہے اس کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت کے فرد تو نہیں بن سکتے، ان کی امتی تو نہیں کہلائے جا سکتے، کیونکہ وہ دونوں ان کے بعد تھے، اور ان دونوں کی امتیں ان دونوں کتابوں کے نازل ہونے سے بنی ہیں۔ لیکن ایک اور آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان سے پہلے نبی یعنی حضرت نوح علیہ السلام کے گروہ میں ان کی امت میں شامل قرار دیا۔ اللہ تعالیٰ سورہ صافات میں جو 37 نمبر کی صورت ہے آیت نمبر 84 میں فرماتا ہے وَإِنَّ مِن شِيَّتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، یعنی اور یقیناً اسی کے گروہ میں سے ابراہیم بھی تھا، یعنی حضرت نوح علیہ السلام کے گروہ میں ان کی امت میں ان کے پیروکاروں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام شامل تھے، حضرت نوح علیہ السلام کی امت میں۔ اس قرآنی اصول کی تصدیق ایک حدیث سے بھی ہوتی ہے، جسے مشہور دیوبندی عالم مولوی اشرف علی تھانوی صاحب نے اپنی کتاب نشر الطیب فی ذکر النبی الحبیب میں نقل کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ ابو نعیم نے حلیہ میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وحی فرمائی کہ جو شخص مجھ سے اس حال میں ملے کہ وہ احمد مجتبیٰ کا منکر ہے تو میں اسے جہنم میں داخل کروں گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے رب، احمد کون ہے؟ فرمایا میں نے کسی مخلوق کو ان سے بڑھ کر مکرم نہیں بنایا، اور میں نے ان کا نام تخلیق کے زمین و آسمان سے پہلے عرش پر لکھا۔ بلا شبہ میری تمام مخلوق پر جنت حرام ہے جب تک کہ ان کی امت اس میں داخل نہ ہو۔ موسیٰ نے کہا ان کی امت کیسی ہے؟ فرمایا وہ بہت زیادہ حمد کرنے والی امت ہے، جو چڑھتے اور اترتے ہر حال میں خدا کی حمد کرنے والی ہے۔ وہ اپنی کمریں باندھیں گے اور اعضاء کو پاک کریں گے، وہ دن میں روزہ دار اور شب میں ذکر و اذکار اور عبادت گزار ہوں گے۔ ان کے قلیل عمل کو قبول کروں گا اور لا الہ الا اللہ کی شہادت پر ان کو جنت میں داخل کروں گا۔ عرض کیا اس امت کا نبی مجھے بنا دے۔ فرمایا اس امت کا نبی انہی میں سے ہوگا۔ عرض کیا مجھے اس امت کا نبی بنا دے۔ فرمایا تمہارا زمانہ پہلے، اس امت کا فرد بنا دے۔ فرمایا تمہارا زمانہ پہلے ہے اور ان کا زمانہ آخر میں، لیکن بہت جلد میں تم کو اور ان کو دار الجلال میں جمع کر دوں گا۔ اس حدیث میں بیان کیے گئے اصول کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام امت محمدیہ کے نبی یا فرد اس لیے نہیں بن سکتے کیونکہ یہ امت قرآن کریم کے نزول سے مارز وجود میں آئی ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نزول قرآن سے پہلے ظاہر ہو چکے تھے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح ان کا زمانہ بھی امت محمدیہ سے پہلے کا ہے۔ چنانچہ جو رکاوٹ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس امت کا نبی یا فرد بننے میں ہے، بین ہی وہی رکاوٹ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی ہے۔ لہٰذا ثابت ہوا کہ احادیث میں
जिस इब्ने मरियम के आने का जिक्र है वो उसी उम्मत में पैदा होने वाला एक फ़र्द है, ना कि बाहर से आने वाला कोई शख्स। सामईन, गैर अहमदी उलमा लोगों को ख़त्म नबूवत के बारे में एक और भी गलत फहमी डालते हैं, और वो सूरह माइदा की आयत नंबर 4 का एक टुकड़ा बयान करके ये बताते हैं कि दीन इस्लाम और शरीयत की तकमील हो चुकी है और नेमत तमाम हो चुकी है, और नेमत से मुराद वो लेते हैं नबूवत। लिहाजा अब इस कामिल दीन और इस कामिल नेमत के बाद हमें अब किसी नबी के आने की कोई ज़रूरत नहीं है, हालांकि वो ख़ुद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने को मानते हैं। तो ये कोई भी गौर नहीं करता कि एक तरफ वो कहते हैं जी कि इस्लाम कामिल है, शरीयत कामिल है और नबूवत का अतमाम हो चुका है, अब हमें किसी नबी की ज़रूरत नहीं है, और साथ ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने को भी मानते हैं, उसका इकरार करते हैं। तो हम उनसे ये सवाल करते हैं कि जो काम आप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए मानते हैं, उसी काम के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। तो गैर अहमदी उलमा ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन कामिल कर दिया और तुम पर मैंने अपनी नेमत तमाम कर दी है, और मैंने इस्लाम को तुम्हारे लिए दीन के तौर पर पसंद कर लिया है। तो कहते हैं जी हर नबी दीन लेकर आता है और दीन तो मुकम्मल हो गया है, अब इसलिए अब किसी नबी के आने की ज़रूरत नहीं। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि इसके बावजूद ये बात कहने वाले लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने को मानते हैं, और ये भी कहते हैं कि वो नया दीन लेकर नहीं आएंगे बल्कि यहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की ताबे आएंगे। और यही दावा हमारा है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम कोई नया दीन लेकर नहीं आए बल्कि इस्लाम के ही ताबे हैं, शरीयत इस्लामिया के, कुरान करीम के और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही ताबे हैं। लेकिन ये कहना कि हर नबी दीन लेकर आता है, ये ख़ुद कुरान करीम के ख़िलाफ़ है। कुरान करीम के मुताबिक हर नबी शरीयत लेकर नहीं आता, कुछ अंबिया को शरीयत दी जाती है और कुछ उन्हीं शरीयतों के मुताबिक फ़ैसला करते हैं। जैसे कि अल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत नंबर 254 में फरमाता है तिल्क रुसुल फद्दलना बादहुम अला बादिन मिन्हुम मन कल्लमल्लाहु व रफ़ा बादहुम दरजात। ये वो रसूल हैं जिनमें से बाज़ को हमने बाज़ दूसरों पर फजीलत दी। बाज़ इनमें से वो हैं जिनसे अल्लाह ने कलाम किया और उनमें से बाज़ को बाज़ दूसरों से दरजात में बुलंद किया। अब ये बात साफ ज़ाहिर है कि हर नबी और रसूल से खुदा ताला कलाम करता है, बग़ैर कलाम के कोई भी शख्स नबी और रसूल नहीं बन सकता। लिहाजा सूरह बकरा की इस मुंदरजा वाला आयत में कुछ अंबिया से कलाम करने का मतलब है कि उन्हें शरीयत दी गई, और बाज़ के सिर्फ दरजात बुलंद करने का मतलब है कि उन्हें कोई नई शरीयत नहीं दी गई, बल्कि अल्लाह ताला ने उनके दरजात की बुलंदी इस तरह फरमाई कि उन्हें नबूवत का आला मकाम अता फरमा कर पुरानी शरीयत को दोबारा ज़िंदा करने की ज़िम्मेदारी बख्शी। जिस तरह हज़रत मूसा के बाद बनी इसराइल के बेशुमार अंबिया तौरात के मुताबिक फ़ैसले करते रहे और उसकी भूली बसरी तालीम को बार बार बनी इसराइल को याद कराते और उसकी तरफ बुलाते रहे, जैसा कि अल्लाह ताला सूरह माइदा की आयत नंबर 45 में फरमाता है इन्ना अंज़लना तौराता फ़ीहा हुदम व नूर यहकुमु बिहन नबिय्यून अल्लज़ीना अस्लमू लिल्लज़ीना हादू वल अहबार। यकीनन हमने तौरात उतारी, उसमें हदायत भी थी और नूर भी, उससे अंबिया जिन्होंने अपने आप को कुल्लियतन अल्लाह के फरमाबरदार बना दिया था यहूद के लिए फ़ैसला करते थे। और फिर अल्लाह ताला फरमाता है सूरह अल-अनआम की आयत नंबर 155 में कि सुम्मा आतईना मूसल किताबा तमामन अलल्लज़ी आसना व तफसीलन लिकुल्लि शैइन व हुदम व रहमतन लअल्लहुम बिलिकाइ रब्बिहिम युमिनून। फिर मूसा को भी हमने किताब दी जो हर उस शख्स की ज़रूरियात पर पूरी उतरती थी जो आसान से काम लेता, और हर चीज़ की तफसील पर मुश्तमिल थी, और हदायत थी और रहमत थी ताकि वो अपने रब की लिकाह पर ईमान ले आएं। साबित हुआ कि हर नबी के लिए साहिब शरीयत और साहिब किताब होना लाजमी अमर नहीं। लिहाजा जहाँ तक दीन मुकम्मल होने का ताल्लुक़ है तो ये गैर तशरीह नबूवत मिलने में कोई रोक नहीं। जैसा कि मैंने सूरह अल-अनआम की आयत पढ़ी है जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि ये जो किताब मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए बनी इसराइल को दी गई वो तमामन अलल्लज़ी आसाना व तफसीलन लिकुल्लि शैइन, हर चीज़ की तफसील पर मुश्तमिल थी और आसन लोगों के लिए तमाम का दर्जा रखती थी। इसी गैर तशरीह नबूवत का दावा सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने किया।
آپ کا اور آپ کی پیروی میں جماعت احمدیہ کا یہ محکم عقیدہ ہے کہ اسلام آخری مذہب ہے، قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہونے والی آخری کتاب اور شریعت ہے، اور قیامت تک انسانوں کی ہدایت و نجات نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کے ساتھ وابستہ کر دی گئی ہے۔ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا کام صرف اور صرف اس مکمل اور اتم دین کی اشاعت و تبلیغ ہے۔ اسی طرح اتمام نعمت کا یہ مطلب لینا کہ نبوت اب ختم ہو گئی ہے، قرآن کریم کی روح سے بالکل جائز نہیں۔ سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنی خواب سنائی تو انہوں نے فرمایا وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَعَلَى آلِ يَعْقُوبَ كَمَا أَتَمَّهَا عَلَى أَبَوَيْكَ مِن قَبْلُ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ إِنَّ رَبَّكَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ۔ یہ سورہ یوسف جو 12 نمبر کی سورت ہے، اس کی آیت نمبر 7۔ اور اسی طرح تیرا رب تجھے اپنے لیے چن لے گا اور تجھے معاملات کی تہ تک پہنچنے کا علم سکھا دے گا اور اپنی نعمت تجھ پر تمام کرے گا، اور آل یعقوب پر بھی، جیسا کہ اس نے اسے تیرے باپ دادا ابراہیم اور اسحاق پر پہلے تمام کیا تھا۔ یقیناً تیرا رب دائمی علم رکھنے والا اور حکمت والا ہے۔ اگر نعمت تمام کرنے کا مطلب نبوت کا ختم کرنا ہے تو اس آیت کریمہ کے مطابق یہ تمام نعمت تو پہلے انبیاء علیہ السلام پر بار بار ہوا، گویا نبوت بار بار دی گئی اور بار بار ختم کی گئی۔ یہ بازیچہ اطفال ملا کو ہی مبارک ہو۔ علیم و حکیم خدا ایسی باتوں سے پاک ہے۔ چنانچہ ثابت ہوا کہ سورہ مائدہ کی مندرجہ بالا آیت نبوت کو ہر طرح سے ختم سمجھنے کا عقیدہ رکھنے والوں کو کچھ بھی فائدہ نہیں دے سکتی۔ تو سامعین کرام، یہ چند ایسی تعویلات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور ان کے جو بھی حوالہ جات دیے گئے وہ آپ اسکرین پر ساتھ ساتھ ملاحظہ فرما رہے تھے، جن سے یہ اچھی طرح ثابت ہوتا ہے کہ یہ محض ٹامک ٹوئیاں ہیں، اور لوگوں کو من گھڑت تعویلات کے ذریعے قرآن اور حدیث سے دور کرنا اور اپنے نفس سے گھڑے ہوئے عقیدے کی پیروی کرنے پر مجبور کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور حدیث کی طرف واپس آنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان علماء سے عامت المسلمین کی جان چھوٹے جو اپنے گھڑے ہوئے عقیدے کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں اور قرآن و حدیث ان کو دور کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔